بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، آج ہم آپ کے ساتھ ایک انتہائی دلچسپ موضوع شیئر کریں گے۔ طب اسلامی اب ہم صرف کتابوں میں نام پڑھتے ہیں، اور اپنے آباء و اجداد سے ہم نے تاریخ میں سنا ہے کہ طب اسلامی ایک وقت دنیا کا سب سے بہترین علاج کا طریقہ کار تھا، اور پوری دنیا اس سے مستفید ہو رہی تھی۔ حکمت کے نام پر آج دنیا بھر میں کچھ لوگ خدمت خلق میں مصروف بھی ہیں، اور اس عنوان پہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی دکانداری چمکا رکھی ہے، اور اس حکمت کو بدنام کرنے میں ان کا ایک بہت بڑا کردار ہے۔ حکمت کے موضوع اور طب اسلامی کے موضوع پہ گفتگو کے لیے آج ہمارے ساتھ پاکستان کے معروف حکیم حکیم عطاء اللہ رحمانیہ دواخانہ مشہور ہے، رجسٹر ہے، اور باقی ڈیٹیل ہمیں ہمارے مہمان ہی بتائیں گے۔ ہمارے ساتھ ہمارے مہمان حکیم عطاء اللہ صاحب موجود ہیں، جو خاندانی حکیم بھی ہیں، اور خود انہوں نے حکمت کو پڑھا، اور ان کے چار بھائی اور چاروں جو ہے وہ اسی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں۔ میں محترم حکیم صاحب کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جزاک اللہ جی۔ حکیم صاحب، آپ سے میرا پہلا سوال یہ ہوگا کہ طب اسلامی کیا ہے؟ مختصر اور جامع الفاظ میں اگر آپ طب اسلامی کا ہمیں تعارف کروا دیں تو ہم اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا، صدق اللہ مولانا العظیم۔ قرآن میں اللہ کریم فرماتے ہیں، ہم نے جس کو حکمت دی اس کو بے شمار بھلائیں عطا کی۔ تو جو ایک حکیم ہوتا ہے، بہت بڑا یہ علم ہے، تو اس حکمت اسلامی میں یہ کوشش کی جاتی ہے کہ انسان بیمار نہ ہو، جیسے افضان صحت کے اصول ہیں، اور پھر وہ طریقے بتائے جاتے ہیں جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بتائے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حکیم کا ایک فرض یہ ہے کہ ایسی افضان صحت کے اصول بتائے کہ بندہ بیمار ہی نہ ہو۔ بہت اچھا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ہلکا پھلکا وہ بیمار ہوتا ہے تو اس کا علاج غذاؤں سے کیا جائے۔ ٹھیک ہے۔ وہ ایک درجے میں مثلا بی سی آر خوری سے پیٹ میں گیس ہو جاتی ہے تو اس کے لیے دوائی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کم کھایا جائے۔ زیادہ دوائی کھانی ہے تو اجوائن کا قہوہ بنا کے پی لیا جائے، گڑ کھا لیا جائے، انسان کو وہ گیس سے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ٹھیک۔ تو تیسرے درجے میں جب انسان بیماری چلی جاتی ہے تو پھر اس کے لیے کچھ ادویات جو طب اسلامی میں ملتی ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور بے شمار علم کے اس طب کے ماہر جو ہیں انہوں نے بتائی ہیں، وہ جڑی بوٹیوں سے علاج ہے، اور وہ بالکل آسان اور سستا سا ہے اور معروف بھی ہے۔ تو چونکہ اس کے لیے ایک ماہر طبیب کا ہونا ضروری ہے، چاہے جائے کہ ایک علاج ہے اس کو کوئی جتنا پرولانگ کیا جائے، ہو سکتا ہے وہ ایک کہ تھوڑی سی جڑی بوٹی کے ساتھ کھانے سے اس کی بیماری ٹھیک ہو جائے۔ ٹھیک۔ نہ اس میں کوئی زیادہ ٹیسٹوں کی ضرورت ہے، اور نہ زیادہ کوئی وہ ڈاکٹروں کی فیسیں جیسے ہوتی ہیں۔ اس طرح ایک غریب آدمی سر میں درد ہو گیا تو وہ بیچارہ مارا مارا پھرتا ہے، جائے گا ڈاکٹر کے پاس، وہاں فیس بھی ہوگی، اور پھر وہ بڑی ساری دوائیاں لکھ دیں گے، ساتھ کوئی ٹیسٹ لکھ دیں گے۔ ٹھیک۔ تو ایک ماہر طبیب جو ہے جب مریض آتا ہے تو اس سے وہ ڈیٹیل سے جب پوچھتا ہے اور پھر اس کی نبض دیکھتا ہے تو اس کو کم سے کم اس کے مزاج کا پتہ چل جاتا ہے، اس کو مرض جو ہے سردی کی وجہ سے ہوئی ہے یا گرمی کی وجہ سے ہوئی ہے۔ جیسے ایک طب کا کلیہ ہے، العلاج بالاضداد، علاج بالضد۔ انسان کو گرمی لگی ہو تو ایئر کنڈیشن والے کمرے میں لے جائیں، اس کی گرمی ٹھیک ہو جائے گی۔ جی ہاں۔ اس کو سردی لگی ہے تو اس کو ایک ہیٹر والے کمرے میں لے جائیں تو سردی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اسی طرح بدن میں گرمی آ چکی ہے، گرمی کی وجہ سے کوئی مرض ہو گئی ہے تو اس کے بدن میں ٹھنڈ پہنچا دیں ادویات سے، اس کی گرمی والی مرض ٹھیک ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے۔ کوئی بندہ ہے اس کو سردی والی مرض ہو گئی ہے، جیسے یہ نمونیا ہے، سرسام ہے، ایسی مرضیں، تو گویا کہ اس کے بدن میں ٹھنڈائی آ گئی ہے، اس میں ہلکی سی گرمی پہنچا دو تو وہ ٹھنڈی مرض ختم ہو جائے گی۔ تو علاج بالضد ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو مختصراً یہ ہے کہ طب میں ہر چیز کا علاج موجود ہے۔ ٹھیک۔ جیسے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، کل داء دواء الا بصام، کہ اللہ کریم نے دنیا میں کوئی ایسی مرض نہیں اتاری جس کا علاج نہ اتارا ہو سوائے موت کے۔ جی۔ تو طب اسلامی، یہ طب اسلامی ہے کیا؟ ہاں، طب اسلامی یہ ہے کہ چونکہ یہ اسلامی طب حضرت لقمان علیہ السلام سے شروع ہوئی۔ ٹھیک۔ اللہ کریم قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم نے لقمان علیہ السلام کو حکمت عطا کی،
تو حکمت جب یہ لقمان علیہ السلام کا قرآن میں بھی نام آ گیا، تمام نبیوں پہ کچھ ایسی ادویات اللہ کریم نے نازل فرمائی، ادویات کے فوائد جیسے موسیٰ علیہ السلام کے کوئی درد ہوا کہیں تو اللہ سے پوچھا کہ میں کیا کھاؤں، تو اللہ کریم نے ایک چیز کا نام لے دیا کہ وہ کھا لو، وہ کھا لی تو وہ مرض ٹھیک ہو گئی. اسی طرح نبی علیہ السلام جہاں ایک بہت بڑے امام الانبیاء تھے، ساتھ وہ ایک بہت بڑے حکیم بھی تھے. آپ نے بے شمار امراض پہ لیکچر بھی دیا ہے، بتایا بھی ہے، اور مرضوں کے بارے میں بھی بتایا، اور ان کی ادویات بھی ساتھ بتائی ہیں اور فوائد بتائے. ٹھیک، یہ مفرد چیزوں کے فوائد بتائیں گے، یہ کوئی آیا تو میرے جی سر میں درد ہو گیا آپ نے فرمایا یہ کھا لو، پیٹ میں درد ہو گیا تو یہ کھا لو. تو اسی طرح میرے خیال میں کلونجی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیتون کے بارے میں فرمایا کہ یہ موت کے علاوہ اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے، اور شہد کی تعریف جیسے اللہ کریم نے فرمایا فی شفا للناس، ہم نے اس میں لوگوں کے لیے شفا رکھی. نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم بیمار ہو جاؤ تو اپنی دواؤں کے ساتھ دوائیاں کھاؤ، اس کے ساتھ شہد شامل کر لو اور دعا کرو. ٹھیک، وسیلہ پکڑو دعا کو، شہد کو اور دوائیوں کو، بہت اچھے، تو پھر آپ کو شفا ملے گی. اس تو اسلامی نظریے سے یہی ہے کہ اگر ہماری دواؤں میں فائدہ ہے یا نہیں ہے، کسی انگریزی دوائی میں فائدہ ہے یا نہیں، یقین سے نہیں کہہ سکتے. لیکن جب قرآن میں اللہ کریم فرمائے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، جی کہ اس میں قرآن میں ہم نے شفا اتاری ہے، تو طب نبی میں سب سے اچھا، یعنی جو اسلام کا نقطۂ نظر ہے اس کے مطابق نہ تو ہمیں صرف دوائیوں پہ مکمل اعتماد کرنا چاہیے کہ صرف دوائیوں پہ اعتماد کریں اور اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھول جائیں، ایک طرف جہاں اللہ تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ شہد جو ہے اس میں فیہ شفاء للناس، تو دوسری طرف ارشاد فرما لیا ننزل من القرآن ما هو فیہ، جی تو اس طرح اسلامی نظریاتی، یعنی ساتھ میں دوا بھی اور دعا، ان دونوں کے ساتھ جو ہے وہ طبی اسلامی حکیم ہوتا ہے، کم سے کم وہ جب طبیہ کالج میں وہ تعلیم حاصل کرتا ہے، اور پھر وہ بے شمار ہمارے عملہ جو ہے اس میں حفاظ ہیں، جی عالم تک ہیں، تو جب وہ دوائیاں تیار کر رہے ہوتے ہیں قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، دوائیاں دے رہے ہوتے ہیں قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، جی سورۃ فاتحہ پڑھو، مریضوں کو بتائیں سورۃ فاتحہ پڑھو. جی حکیم صاحب، یہاں آپ کی باتوں سے ایک بات ذہن میں آئی اور بہت سارے ہمارے سامعین جو ہیں ان کے ذہن میں بھی آتی ہے، تو کیا یہ حکمت جو ہے یہ باقاعدہ سیکھی جاتی ہے یا یہ کچھ جدی پشتی وہ ہے، جس طرح بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کوئی اذن ہے یا اس طرح کا کوئی معاملہ، کوئی جدی پشتی وراثت ہے یا باقاعدہ اس کا کوئی کورس ہوتے ہیں باقاعدہ سیکھی جاتی ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل، یہ ہمارے پاکستان میں طبیہ کالج نیشنل کونسل فار طب اسلام آباد، یہ گورنمنٹ کے زیر ماتحت نیشنل کونسل ہے، اس میں یہ طبیہ کالج ہیں مختلف شہروں میں، پاکستان میں کم و بیش کو 20 کے لگ بھگ یہ کالج ہیں، ہر کالج میں یہ 4 سالہ کورس ہوتا ہے، میٹرک سائنس کے بعد وہ لیتے ہیں 4 سالہ کورس، اس میں باقاعدہ فاضل الطب والجراحات اناٹمی اور فزیالوجی جتنی ایم بی بی ایس ڈاکٹر کو پڑھائی جاتی ہے ایک حکیم کو بھی اتنی پڑھائی جاتی ہے، باقاعدہ بدن پہ ہر اعضاء پہ باقاعدہ بحث ہوتی ہے، اعضاء ہے کہاں، ابھی دیکھو نا جی ہمارے بدن میں دل کہاں ہے، لیور کہاں ہے جی، تلی کہاں ہے، گردے کہاں ہیں، یہ باقاعدہ بحث ہوتی ہے، ہر حکیم کو پتہ ہوتا ہے، یہ ایک بات آدمی یہاں ہاتھ لگا رہا ہے حکیم کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں گردہ ہے، گردے میں درد محسوس ہو رہی ہے، یہاں لگا رہے جی گردے سے آلبین آ رہی نالی میں درد ہے، یہاں ہاتھ لگا رہے تھے یہاں تلی ہے، پتہ ہونا چاہیے مریض حکیم کو کہ یہ تلی میں درد ہے، اگر اعضاء کا پتہ نہیں ہے تو گویا کہ طبیہ کالج میں باقاعدہ فاضل الطب والجراحات کا ڈپلوما، باقاعدہ میڈیکل کی ایک تعلیم ہے، طب کی بھی باقاعدہ، اسی طرح فاضل الطب والجراحات کا یہ ڈپلوما ہے، جب وہ طبیہ کالج سے باقاعدہ اس کو پڑھتا ہے، پڑھنے کے بعد پھر اس کو ہاؤس جاب کے لیے کسی دواخانے پہ سال کام کرنا پڑتا ہے، پھر گورنمنٹ اسے اجازت دیتی ہے کہ اب تم دواخانہ کھولو. ٹھیک ہے، اور حکیم میں چونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے کہ ہم کسی ڈاکٹر پہ بحث کریں، چونکہ جس طرح ڈاکٹر کام کر رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں، پوری دنیا میں نہ تو کاملتاً حکمت میں شفا رکھی گئی ہے نہ کاملتاً ڈاکٹروں کے پاس ہے، کچھ مرضوں کا علاج ڈاکٹروں کے پاس ہے، کچھ حکیموں کے پاس ہے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہماری ادویات ہیں چونکہ یہ طب اسلامی سے ریلیٹڈ ہیں، قرآن سے ہیں، تو ہم ساتھ قرآن بھی پڑھتے ہیں، تو دوائیوں میں فائدہ ہو نہ ہو قرآن میں تو شفا ہے نا، بالکل شفا ہے. تو یہ جو حکیم ہوتا ہے یہ باقاعدہ ایک دوا ساز بھی ہوتا ہے، جی کس کوئی ڈاکٹر دوائی نہیں بناتا ہے، حکیم خود دوا ساز ہوتا ہے، صحیح. کوئی ڈاکٹر تشخیص نہیں کرتا، تجویز کرتا ہے،
کوئی ڈاکٹر, میں وہ اسی طرف آ رہا ہوں, کوئی ڈاکٹر تشخیص نہیں کرتا, لیبارٹری والا تشخیص کرتا ہے, حکیم جو ہے وہ تشخیص بھی کرتا ہے. مثلا پہلے دور میں یہ ہوتا تھا کہ ایک بندہ کہتا ہے جی مجھے شوگر ہو گئی ہے, شک پڑ گیا جی. حکیم لوگ کہتے تھے کہ جب رات سونے لگو تو اپنا جو بال ہے پیشاب, چھوٹا پیشاب تھوڑا سا کسی پارچے پہ لگا کے سین میں رکھ دو, صبح دیکھنا اگر اس پہ کیڑے آئے, کیڑیاں آئیں تو شوگر ہے, وغیرہ نہیں ہے. کتنا سمپل سا ٹیسٹ ہے. تو ایک حکیم دوا ساز بھی ہے, تشخیص بھی خود کرتا ہے, تجویز بھی کرتا ہے, یہ تینوں چیزیں وہ خود کرتا ہے, اور پھر وہ دوائیاں لانے میں خود لاتا ہے, بوٹیاں بھی جڑی اٹھاتا ہے, اور ان کے فوائد بھی وہ جانتا ہے, پھر جا کے وہ ایک دوائی بناتا ہے. یعنی حکیم جو ہوتا ہے وہ ڈاکٹر بھی ہے, اور بیک وقت وہ میڈیکل سٹور بھی ہے, اور خود لیبارٹری بھی, اور اسے یہ پتہ ہے, کیونکہ ڈاکٹری میں یہ گرم سرد کا کوئی چکر نہیں ہے, ہمیں یہ پتہ ہے کہ علاج بھی ضد میں یہ دوائی جو ہم بنا رہے ہیں یہ گرم بنے گی, تو اس کا علاج, یہ ٹھنڈی مرض کے لیے ایک دوائی ٹھنڈی بن گئی ہے, تو یہ گرم مرض کا علاج ہے. تو یہ اس میں ہم خصوصیت سے دیکھتے ہیں. تو جب ایک مریض ہے وہ گرمی محسوس کر رہے, اعضاء میں گرمی آ گئی ہے, تو لامحالہ اس کو ٹھنڈی پہنچانی ہے, تو اسے شفا ملے گی. تو لہذا, لیکن حکیم صاحب یہاں میں معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ دی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جتنے بھی حکمت کے نام پر کام ہو رہا ہے, کیا وہ سارے لوگ اس فن سے واقف ہیں, یا اس نام پہ عوام کے ساتھ دھوکہ فراڈ بھی ہو رہا ہے؟ یہ دھوکہ فراڈ وہ کر لیں جو باقاعدہ طبیہ کالج سے نہیں پڑھے ہوئے, جو باقاعدہ طبیہ کالج سے پڑھے ہیں وہ سارے حکیم جانتے ہیں اس فن کو اور وہ ٹھیک علاج کر رہے ہیں. دیکھو جی, دنیا میں یہ ہمدرد ہے, کرشی ہے, کیسا نام ہے, پوری دنیا میں ادویات جاتی ہیں, حکیموں کا یہ کارنامہ ہے اللہ کے فضل و کرم سے, تو پوری دنیا میں ادویات جاتی ہیں, تو وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. ریسرچ سینٹر, جیسے ہم نے اپنا ایک ریسرچ سینٹر بنایا ہوا ہے, ہم اس میں ریسرچ کرتے ہیں, کوئی نئی مرضیں جیسے کینسر آ گیا, ایڈز آ گئی, یا کوئی آج کل یہ جیسے بخار ہو رہے ہیں مختلف, ڈینگی وائرس آ گیا, نئی نئی مرضیں پیدا ہو رہی ہیں, تو نئی نئی مرضوں کے ساتھ ساتھ اس کی نئی نئی ریسرچ بھی ہو رہی ہے. آپ کے اپنے جو دواخانے ہیں کہاں کہاں کام کر, دواخانے ہم اسلام آباد میں بھی ہے, لاہور میں بھی ہے, فیصل آباد, سمندری, تلہ گنگ, کراچی میں بھی ہے, شارجہ میں بھی اب ہے. تو اتنے سارے جو دواخانے ہیں ان کو کون ڈیل کر رہا ہے, آپ خود کرتے ہیں؟ ٹائم دیتا ہوں بھائی, کسی جگہ پہ بیٹھتے ہیں کسی جگہ, میں ہر دواخانے میں کچھ تھوڑا تھوڑا ٹائم دیتا ہوں, تو اللہ کے فضل مکمل طبیہ کالج سے میں نے اپنی سرپرستی میں سب کو بھائیوں کو پڑھایا, میں نے کہا جب جس نے یہ کام کرنا ہے اس نے پڑھنا ہے, باقاعدہ طبیہ کالج سے سارے بھائی, انہوں نے ڈپلومہ ان کے پاس ہے, اور ماشاء اللہ اچھی ہماری جو ٹیم ہے نا کام کر رہی ہے اس طب پہ. تو طبی اعتبار سے چونکہ یہ ہماری جھولی میں ہی طب لقمانی ہے, طب قرآنی ہے, طب نبوی ہے, اور ایک میری بڑی زخیم کتاب ہے حکمت نبوی کے نام پہ, تو وہ بہت اچھی ہے, اس میں ساری وہ ادویات جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کھلائیں, لوگوں کو بتائیں, تشخیص کیں, اور فوائد بتائے, تو اس میں میں ایک ریسرچ تھی ان کی انگریزوں کی کسی لیبارٹری کی, اس پہ یہ ہے اپنا شوگر کے لیے میتھی کے بیج, شوگر کے لیے میتھی کے بیج اتنے فائدہ مند ہیں کہ اس کے بارے میں حکماء نے کہا ہے کہ اگر یہ آپ کو ناشتے میں سونے کے بھاؤ ملے تو اس کو کھا لو ناشتے میں. تو اب اس کے بیج پہ جو ریسرچ ہوئی ہماری, تو اس کا ایسا ہوا کہ انسولین لگانے والے مریض انسولین لگانے والے مریض اس کو صبح دوپہر شام, یعنی اس کا 50-50 گرام کھانا ہے 3 بار, تو وہ ایسے کنٹرول ہوئی کہ انسولین بھی چھوٹ گئی اور انگریزی دوائیاں بھی گئیں. بہت اچھے, تو ساتھ غذائیں بھی بتاتے ہیں تو اس سے کنٹرول ہو جاتا ہے. حکیم صاحب میں معذرت کے ساتھ شاید عجیب سی لگے بات آپ کو بھی اور ہمارے سامعین کو بھی, موجودہ دور میں جو حکمت ہے, بظاہر آپ تو بہتر جانتے ہیں کتنے لوگ آپ کے پاس علاج کے لیے آتے ہیں, کتنے لوگ مستفید ہوتے ہیں, یا شاید لوگوں کا رجحان میڈیکل کی طرف, انگلش علاج کی طرف بہت زیادہ ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں روح بزوال ہوتی ہوئی نظر آتی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ حکیموں کی طرف سے اپنی مشہوری کے لیے وہ پاکستان بھر کی یا بھارت کی یا جہاں کہیں بھی چلے جائیں جہاں حکمت کام کر رہی ہے, دیواروں پہ اتنے بڑے بڑے اشتہار لگے ہوئے ہیں, اور اشتہار بھی چند مخصوص بیماریوں کے لگے ہوتے ہیں کہ فلاں بیماری کے لیے. وہ ہمارے ایک دوست ہیں, مذاقاً انہوں نے ایک مرتبہ مجھے کہا جی کہ پاکستان کا آپ ٹرین پہ سفر کر لیں تو کراچی سے راولپنڈی آتے ہوئے محسوس ہوتا ہے کہ پورا پاکستان مردانہ کمزوری یا نسوانہ کمزوری میں مبتلا ہے, اور اس کے علاوہ
اس کے علاوہ پاکستان میں مرض ہی کوئی نہیں ہے, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ حکمت ترقی کر رہی ہے یا روح بزوال ہے؟ اصل میں اس پہ یہ ہے کہ ہماری جو ایڈورٹائز ہے نا جی, ہمارا رحمانیہ دواخانے کے نام سے صرف ایک اشتہار آتا ہے, وہ بھی مقامی طور پہ سرگودا والے اخبار میں ہیپیٹائٹس سی کے بارے میں. تو چونکہ یہ نئی مرض چیز کا بتانا ضروری ہے, وگرنہ ہمارا اشتہار مریض خود ہوتا ہے. صحیح, ہاں, جہاں سے مریض خود علاج شفا ملتی ہے وہ لوگوں کو ضرور بتاتا ہے کہ مجھے وہاں سے شفا ملی ہے. پاپا, تو ہمارے مریض جو ہیں وہ ہمارے اشتہار ہیں. ہم اس کو اشتہاری جو حکیم ہیں نا ان کو اچھا نہیں سمجھتے. صحیح, کہ اشتہار لگاؤ تو یہ بھائی دوائی دو جس کو فائدہ ہو, ایک کو فائدہ ہوگا 10 لوگوں کو بتائے گا. بالکل ایسے ہی ہے, تو تمہاری مشہوری ہوگی. تو اب یہ لوگ بھی نفرت کرتے ہیں, اشتہار والے حکیموں سے نفرت کرتے ہیں. اب دیکھو نا جی, ویسے ادویات جیسے ہمدرد کی بنتی ہیں, کرچی کی بنتی ہیں, وہ دیتے ہیں اشتہاروں میں بھی دیتے ہیں, فلاں مرض کے لیے, فلاں مرض کے لیے. ایک وہ ہوتا ہے اس کی روشناس کرانا لوگوں کو. تو باقی یہ مردمی طاقت کے لیے اور یہ فلاں اور فلاں, یہ کوئی اشتہار سے یہ کوئی اچھا نہیں ہے, اچھا اسٹینڈ نہیں. کوئی ڈاکٹر کوئی اشتہار دیتا ہے, جب حکیم کی دوائی کا فائدہ ہوگا, ایک آدمی کو فائدہ ہوتا ہے تو ایک آدمی 10-20 سینکڑوں لوگوں کو بتا دیتا ہے. تو اچھا تو یہی ہے کہ جب لوگوں کا اچھے طریقے سے علاج کرو, اخلاص سے علاج کرو, تو آپ کی مشہوری ضرور ہوگی. حکیم صاحب, میں آخر میں آپ سے گزارش کروں گا, آپ ہمارے سامعین کو اپنے موضوع سے متعلق کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی, میں جو ہے نا جی سامعین کو یہ موضوع ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا حفظان صحت کے اصولوں پہ پابند رہو. جیسے آپ نے فرمایا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لو, ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ ایک حیط میں بیٹھو. یہ جو ہے کھانا کھانے کا سٹینڈ ہے, کھڑے ہو کے کھاؤ جی, جی کرسیوں پہ بیٹھ کے کھاؤ. جیسے آپ فرماتے ہیں زمین پہ بیٹھو اور یہ بایاں جو ہے نا گھٹنا یہ پیٹ کے ساتھ لگاؤ, دوسرا نیچے, اس انداز سے بیٹھو کہ تھوڑا سا معدہ ٹائٹ رہے گا. اور پھر معدے کی جو ہے نا تین حصے کرو, ایک حصہ جو ہے غذا کے لیے, ایک حصہ پانی کے لیے, اور ایک حصہ آکسیڈیشن کے لیے, ہوا کے لیے. تو پھر سمپل کھانا کھاؤ. نانے جبھی جو کھانے والے تھے نا جی, ان کو جو مرض ہوتی تھی ہوتی نہیں تھی, اگر ہوتی تھی تو گیس ایسا ہو گئی, معدے میں تھوڑا سا افار ہو گیا, تو وہ عام چیزوں سے ٹھیک ہو جاتی. گڑ کھا لیں جی, یہ چائے پی لیں گرم گرم, تو ٹھیک ہو جاتی. اب جب ہم ایک وقت میں 3-4 قسم کے گوشت, اس کے ساتھ ویجیٹیبل, اس کے ساتھ جناب ہم وہ آئس کریم اور یہ ساری چیزیں جب کھائیں گے اور مرکب ہو کے وہ جب معدے میں نہیں ہو سمپل, ہاں اس میں جب مرض بنے گی تو وہ معدے تک نہیں, گردوں اور دماغ تک پہنچے گی, اور اس کا علاج یوں غذا سے نہیں ہوگا. تو اس جب تک ہم سمپل طریقے سے جو نبی علیہ السلام فرمائی ہے غذا سمپل کھائیں گے تو مرضیں بنے گی ہی نہیں. تو یہ حفظان صحت کے اصولوں پہ کاربند رہنا چاہیے. نہ فوراً یخ ٹھنڈی چیز استعمال کرنی چاہیے, نہ شدید گرم چیز استعمال کرنی, ٹھنڈی کر کے اور اعتدال پہ آئے تو پھر استعمال کریں تو انسان بیمار ہی نہیں ہوگا. یہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حفظان صحت کے بارے میں ایک اصول فرمایا. بہت شکریہ حکیم صاحب آپ کا. ناظرین, آج ہم نے حکیم صاحب کے ساتھ گفتگو کی جو بڑی مؤثر گفتگو تھی, اور میں سمجھتا ہوں اگر چند ایک چیزوں کا خیال رکھا جائے تو یہ ہماری اپنی ذات کے لیے فائدہ مند ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم غذائیں جو کھائیں وہ سمپل غذائیں کھائیں, مرغن غذائیں نہ کھائیں, ان کو بہت زیادہ گھی وغیرہ میں تل کر نہ کھائیں. سادہ غذائیں جتنی بھی ہوں گی اتنی صحت کے لیے فائدہ مند ہوں گی. اور پھر حدیث کے مطابق کہ ہم اتنا پیٹ بھر کے نہ کھائیں کہ ہم سے پھر چلا بھی نہ جائے. آج اللہ معاف کرے, جب ہمیں کہیں کھانے کا موقع ملتا ہے تو اتنا کھاتے ہیں کہ آخری نوالے تک ہم کھاتے ہیں, جبکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جس طرح حکیم صاحب فرما رہے تھے اس کا مفہوم ہے کہ اپنے معدے کو تین حصوں میں تقسیم کرو. پہلا حصہ اپنے معدے کا آپ کا وہ غذا کے لیے, دوسرا پانی کے لیے, اور تیسرا ہوا کے لیے چھوڑ دیں. اور اگر ہم اپنی کھانے پینے کی پرہیز ملحوظ خاطر رکھیں گے تو میرے خیال میں ہمیں کوئی بیماری لائق ہی نہیں ہوگی. میں اپنے پروگرام میں آنے پہ حکیم عطا اللہ صاحب کا دوبارہ مشکور اور ممنون ہوں. اللہ ان کی ہوئی باتوں پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.